दोस्तों, मैं हूं आगदीम सहर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आज सीएसएस का रिजल्ट आया, उस पर बात करनी है। और कुछ दिन पहले नवीं क्लास का रिजल्ट भी आया, जो ओवरऑल कहा यह जा रहा है कि लाहौर बोर्ड में, डिफरेंट बोर्ड में उसका हाल बहुत बुरा रहा और 50% के करीब तालिब इल्म पास हुए और बाकी तमाम बच्चे जो है वो फेल हो गए। और एक मिनिस्टर साहब का बयान जो है वो सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल हुआ। उन्होंने कहा कि हम इसकी टीचर्स को सजाएं देंगे। तो आज जब सीएसएस का रिजल्ट आया, जिसका मजमूई परसेंटेज 2.77% थी, और यानी आप समझे कि 12,792 बच्चों ने इम्तिहान दिया, जिसमें से सिर्फ 350 बच्चे पास हुए। और ये परसेंटेज बनती है 2.70 के करीब, यानी टोटल 2 या 3% बच्चे पास हुए हैं 100 में से, जो आज सीएसएस का रिजल्ट आया। तो सवाल ये है कि चले ठीक है, स्कूलों से आपको मसला है कि भाई हमारे बच्चे, टीचर जो है स्कूलों में पढ़ाते नहीं हैं, जाके बैठे रहते हैं, हमने स्कूलों को प्राइवेटाइज कर दिया है, उनकी निजकारी कर दी है, उनको बेच दिया, जो कुछ भी आप कर रहे हैं तालीम के साथ वो हमारे सामने है। और आप एक तरफ उस्ताद पर गुस्सा भी करते हैं कि भाई स्कूल के साथ तो आगे पढ़ाते नहीं है, वेले बैठे रहते हैं और इस वजह से हमारा रिजल्ट भी बड़ा ख़राब हुआ और फलां है। लेकिन आप चलो, हम ये आपकी बात को तस्लीम कर लें थोड़ी देर के लिए। तो फिर सीएसएस का जो रिजल्ट आया, जिसमें बच्चे यूनिवर्सिटियों से फारिग तहसील थे, वो बच्चे एकेडमीज भी रखते हैं, अच्छे अच्छे प्रोफेसर के पास जाते हैं, बड़े बड़े एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के पास जाकर ये तैयारी करते हैं, और उसके बावजूद जो आपका सीएसएस का रिजल्ट है वो हर साल की तरह इस साल भी इंतहाई अफसोसनाक है। अब ऐसी सूरत हाल में हमें बहुत सारी चीज़ों की तरफ सोचना चाहिए। सबसे अहम सवाल तो ये है कि हमें अपने तालीमी निज़ाम की जानिब तवज्जो करनी चाहिए कि आखिर क्या वजह है कि हमारे बच्चे जो हैं सीएसएस में उस तरह अपेयर नहीं हो पाते या उस तरह उस टेस्ट को पास नहीं कर पाते। उसकी सबसे बुनियादी वजह यह है कि हमने अपने आप को एक ज़बरदस्ती अंग्रेज़ी कल्चर में ढालने की कोशिश की। अंग्रेज़ी ज़ुबान जो महज एक ज़ुबान थी, और ज़ुबान से मोहब्बत जो है वो बुरी नहीं होती, ज़ुबान सीखने में कोई बुराई भी नहीं है, और हमने अंग्रेज़ी ज़ुबान को बतौर ज़ुबान नहीं लिया, बल्कि हमने उसको एक ऐसा जो है वो बना के पेश किया अपने ऊपर कि हमें ये लगता है कि हम उस ज़ुबान के बगैर जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकते, और हमने अपना सारा जो है सरकारी निज़ाम है उसको अंग्रेज़ी किताबें कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बावजूद आज तक इस मुल्क में सरकारी ज़ुबान उर्दू नहीं हो सकी। और आप हाथ देखिए कि जिस जज साहब ने ये फैसला दिया था कि सरकारी ज़ुबान उर्दू कर दी जाए, वो फैसला भी अंग्रेज़ी में लिखा गया था। इससे आप ये अंदाज़ा लगा लें कि हमारी जो हम तहजीबी तौर पर, सकाफती तौर पर हम एक बीमार कौम है, और बीमार कौमें जो अपना कल्चर भूल जाती हैं, अपनी ज़ुबान भूल जाती हैं, वहाँ पर इम्तिहानात, जो मुकाबले के इम्तिहानात हों या दीगर इम्तिहानात हों, उनका हाल यही होता है। मसलन कुछ दिन पहले हमारे एक दोस्त ने असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू के लिए अप्लाई किया फेडरल गवर्नमेंट में और पेपर भी दिया। तो आप देखिए कि जो फेडरल गवर्नमेंट में असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू के लिए पेपर था, यानी मैंने खुद भी उसको दिया, उसमें जनाब 100 नंबर का अंग्रेजी का पेपर था, और वो 100 नंबर का जो अंग्रेजी का पेपर था उसमें ऐसे वगैरह था, वो टोटल सीएसएस और पीएमएस लेवल का पेपर था। अब थोड़ी देर के लिए मुझे ये बताइए कि जिस आदमी ने उर्दू का असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, क्या उससे 100 नंबर का उर्दू को तो आपने पेपर लिया ही, क्या उससे 100 नंबर का सब्जेक्टिव उर्दू पेपर विद इंग्लिश ऐसे लेने का कोई तुक बनता था? आपने इंग्लिश जज करनी है, बेसिक ग्रामर की बात करें, ठीक है, आपने वो वन पेपर के अंदर दे भी दी, तो फिर उसके बाद ये जो सूरत हाल है इस कितनी अफसोसनाक है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि हमने इस निज़ाम को ना सिर्फ, हम अगर सिर्फ अंग्रेज़ी ज़ुबान को अंग्रेज़ी ज़ुबान कहते तो उसमें कोई बुराई नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं थी। हमने इस ज़ुबान को अपने लिए जो है वो मसीहा बनाकर पेश कर दिया, और हमारे सरकारी तो सारा लिखत पढ़त है ही अंग्रेज़ी में। हमने अंग्रेज़ी के ज़रिए कैसे माफिया को अपने ऊपर हुकूमत करने पर जो है वो अख्तियार दिया हुकूमत का, कि जिसमें आम आदमी जो है वो सिर्फ और सिर्फ नज़रअंदाज होने के लिए पैदा होता है, आम आदमी जिसमें सिर्फ पिसने के लिए पैदा होता है। एक अपर क्लास है अंग्रेजी कल्चर की, अंग्रेजी तालीमी इदारों की पढ़ी हुई, वही इस मुल्क के गरीब अवाम पर हुकूमत कर सकती है। उन्हीं को पाकिस्तान के तमाम बड़े इख्तियारात हासिल हैं, उन्हीं को तमाम सहूलियात हासिल हैं, उन्हीं को तमाम मराहत हासिल हैं। इस मुल्क में उनके लिए सारी ऐशियाँ हैं, और गरीब आदमी जो है उसका खून पीने के लिए एक अपर क्लास को पैदा किया गया है। तो मैं तो ज़ाती तौर पर सीएसएस को महज इसलिए नफरत की निगाह से देखता हूँ कि हमारे यहाँ इस निज़ाम के ज़रिए जो क्लास हम पर मुसल्लत की गई, उस क्लास का एक आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं था। अदरवाइज हमारे बहुत सारे दोस्त सीएसपी हैं, अच्छे शेर कहते हैं, लिखने वाले हैं। तो मैं तो ये कहता हूं कि हमें, जिस तरह हमने पीएमएस के अंदर
اردو اور انگریزی کی کہ ایک پیپر انگریزی کا ہے باقی اردو میں پیپر ہیں، تو ہمیں سی ایس ایس لیول کے لیے بھی اس طرح کا جو ہے وہ تکنیکی تجربہ کرنا چاہیے تاکہ ہر آدمی کو یہ پراپر حق مل سکے۔ مگر ظاہر ہے یہ خام خیالی ہے، مجھے یقین ہے کہ حکومت یا جو بڑے طبقے کے لوگ ہیں، جو کارپوریٹ کلچر ہے، وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا، اور اگر ہوگا بھی کئی دفعہ کوششیں بھی ہوئیں تو اس پر عمل نہیں ہوا۔ جہاں تک 9ویں کلاس کے امتحانات کا تعلق ہے تو میں اس پر بھی کئی ویڈیوز بنا چکا ہوں کہ پاکستان کے اندر پچھلے 10-12 سال کے اندر کئی بار یہ تجربہ ہوا کہ 5ویں تک انگریزی میڈیم کر دیں، اردو میڈیم کر دیں، انگریزی میڈیم کر دیں، اردو میڈیم کر دیں، پھر اس کے بعد ہم اپنے بچوں کو اسکول کالج میں یا اسکولوں میں یا جو سٹارٹ کی کلاسز ہیں ان میں داخل کرواتے ہوئے پہلے یہ سوال کرتے ہیں کہ میرے پتر کو انگریزی آئے گی کہ نہیں آئے گی۔ تو اس طرح کے ہم نے بھی وہی ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اب ہم چونکہ ڈبل مائنڈ قوم ہے، نہ ہم اردو والی بن سکے ہیں، نہ ہم انگریزی میڈیم بن سکے ہیں، نہ ہم پنجابی کلچر اڈاپٹ کر سکے ہیں، تو 3 زبانوں میں پسی ہوئی قوم کا یہی حال ہوتا ہے جو تعلیمی طور پر ہمارا حال ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کوئی ایجوکیشن کی لانگ ٹرم پالیسیز نہیں ہیں، ہمارے پاس جو وزیر آتے ہیں وہ اپنی ایفیشنسی زیادہ دکھاتے ہیں، تعلیم کی بہتری کے لیے کم کام کرتے ہیں، اور مجموعی طور پر حکومت کو یہ لگتا ہے کہ جو بھی سرکاری اساتذہ کرام ہیں، جو بھی سرکاری پروفیسرز ہیں، وہ سارے ویلے کھا رہے ہیں، وہ سارے نکمے ہیں، اور پاکستان کے اندر ایک واحد طبقہ ہے کارپوریٹ کا یا وزراء کا یا ایوان زیری اور ایوان بالے میں بیٹھا ہوا طبقہ جو ہے، صرف وہ طبقہ پڑھا لکھا ہے، باقی وہی حلال کی تنخواہیں کھاتا ہے، باقی سارا ملک حرام کی تنخواہیں کھا رہا ہے۔ اور پاکستان میں حکومت کی جانب سے جب بھی کوئی سخت فیصلہ ہوتا ہے، جب بھی کوئی کٹوتی کا فیصلہ ہوتا ہے، جب بھی کوئی ظلم و ستم کا فیصلہ ہوتا ہے، تو اس میں اساتذہ کرام سب سے پہلے پستے ہیں، اور جب بھی کسی کو مراعات دینے کا فیصلہ ہوتا ہے تو وہ جو طاقتور اشرافیہ طبقہ ہے، جتنے بھی ہمارے بڑے اشرافیہ کے لوگ ہیں، وہ اس سے انجوائمنٹ کرتے ہیں، وہ اس سے فائدے اٹھاتے ہیں۔ آپ بھی تنخواہوں کا حال دیکھ لیں کہ وزیروں کی، چیئرمین سینٹ کی، چیئرمین اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہیں کس طرح بڑھائی گئیں، اور پاکستان میں اساتذہ کی یا دیگر پینشن ہولڈرز کی تنخواہیں جو ہیں وہ کس حساب سے بڑھائی گئیں۔ تو اس سے آپ کو کم از کم یہ اندازہ ہو جائے گا کہ یہ ملک جو ہے، اس ملک میں عام آدمی خواہ مخواہ ہے، یہ ملک انہی لوگوں کے لیے بنا ہے جو لوگ اس پر حکومت کر رہے ہیں، وہ اسمبلیوں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بڑی بڑی سیٹوں پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بڑے بڑے جو ہے ملک کے بڑے بڑے کیا کہتے ہیں سہولیات پر قابض ہیں، مراعات پر قابض ہیں۔ یہ ملک انہی کا ہے، ہم عام آدمی جو اس میں خواہ مخواہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کے پاس تعلیمی نظام نہیں ہے، آپ کے پاس عدالتی نظام صاف شفاف نہیں ہے، آپ کے پاس جو سیکیورٹی کا نظام ہے وہ نہیں ہے۔ آپ مجموعی طور پر آپ ہر ادارہ جو ہے اس کے اندر بہت ساری اصطلاحات کی ضرورت ہے، بہت ساری بہتری کی ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج 9ویں کلاس کا رزلٹ آیا تو ہم شرمندہ ہیں، سی ایس ایس کا رزلٹ آتا ہے ہم ہر سال شرمندہ ہوتے ہیں، ابھی انٹر کا رزلٹ آئے گا اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ کتنے بچے میتھ اور فزکس کے اندر سپلیاں لیتے ہیں۔ تو ایک مجموعی مزاج ہے، اس مزاج کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ فرسٹ آف آل کسی ایسے وزیر تعلیم کی ضرورت ہے، کسی ایسے ویژنری آدمی کی ضرورت ہے تعلیم سیکٹر کے اندر جو واقعتاً تجربہ بھی رکھتا ہو اور جو تعلیمی نظام کو ایمانداری سے بہتر کرنا چاہتا ہو، جس کے پاس صرف ایک ہی فارمولہ نہ ہو، ادارے بھی بیچ دو، ریشنلائز کر دو، اساتذہ کو بھی نکال دو، پرائیویٹ پیف کو ادارے دے دو، جو کچھ بھی ڈرامے بازی حکومت کر رہی ہے۔ ہر حکومت میں اس ملک میں تعلیم کے ساتھ یہی کچھ ہوتا رہا ہے، لہذا میں بھی اس وقت دکھ کا شکار ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں جو نظام مسلط کیا گیا، تعلیم اس نظام کی پرائرٹیز میں شامل ہی نہیں ہوتی، کیونکہ تعلیم جو ہوتی ہے وہ شعور دیتی ہے، شعور والا آدمی سوال کرتا ہے، اور اشرافیہ کسی صورت بھی طاقتور طبقوں کو یہ گوارا نہیں ہے کہ کوئی آدمی ان سے سوال کرے، ان سے بات کرے۔ تو بہرحال اگر 9ویں کلاس میں اساتذہ کو خدا نخواستہ منسٹر صاحب نے سزائیں دینی ہیں تو پھر سی ایس ایس پڑھنے اور پڑھانے والوں کے لیے بھی کچھ سزائیں مختص کی جائیں، اس ملک میں تعلیمی نظام، تعلیمی پالیسیز بنانے والوں کے لیے بھی کچھ سزائیں مختص کی جائیں، اور وہ وزیر اعلیٰ صاحب، اور میں ان کا کیا نام لوں، جنہوں نے کئی دفعہ یہ تجربہ اس ملک کے اندر کیا، پنجاب کے اندر بھی، اور کہ انگلش میڈیم کر دو، اردو میڈیم کر دو، انگلش میڈیم کر دو، اردو میڈیم کر دو 5ویں تک، جن لوگوں نے تجربات کیے ان کے لیے بھی کچھ سزائیں مختص ہونی چاہیے، کیونکہ صرف اساتذہ کا مسئلہ نہیں ہے، اس ملک میں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے، اور تعلیم کسی بھی جو ہے وہ بڑے آدمی کی جو ہے وہ پرائرٹیز میں شامل نہیں ہوتی، اور اس کی وجہ یہ ہے، میں نے پہلے ذکر کر دیا کہ اس ملک میں اگر تعلیم عام ہو جائے گی تو غریب آدمی کا بیٹا بھی بیوروکریٹ بن سکتا ہے، اردو میڈیم ہو جائے گا تو میرے جیسا جو عام آدمی ہے یہ بھی سول سروسز کے پیپر دے سکتا ہے، اور کارپوریٹ طبقہ اشرافیہ اس کو کبھی قبول نہیں کرے گا کہ ایک غریب آدمی کا بچہ بھی اسی سیٹ پر بیٹھے جس سیٹ پر بیٹھنے والا بچہ وزیر، منسٹر اور بڑے بڑے بزنس مینز کا ہوتا ہے۔ تو یہ سوال بہرحال بہت اہم ہے۔ میں اس دکھ کی گھڑی میں قوم کے ساتھ بھی کھڑا ہوں اور حکومت کے ساتھ بھی کھڑا ہوں۔